السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم ایسے مسلم حکمران کے بارے میں بتائیں گے جس نے منگولوں کو چھٹی کا دودھ یاد دلا دیا وہ ان کے لیے ہمیشہ درد سر بنا رہا وہ کون تھا چلیے آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں چنگیز خان کو زندگی میں دو بڑی جنگوں اور سات چھوٹی جھڑپوں میں شکست ہوئی ہر بار مد مقابل ایک ہی تھا سلطان جلال الدین خوارزم شاہ چنگیز خان نے صرف ایک ہی دشمن کو بادری پر خراج تحسین پیش کیا تھا وہ جلال الدین تھا نور الدین کورلاخ نے درست کہا تھا سلطان جلال الدین مسلم دنیا کا فدیہ تھا یہ نہ ہوتا تو چنگیز خان کے ہاتھوں مسلم دنیا کی تباہی کی داستان زیادہ طویل اور دل فقار ہوتی اس کا باپ چنگیز خان سے مقابلے کے لیے اس کا مشورہ مان لیتا تو شاید دنیا کی تاریخ مختلف ہوتی اس کی اپنے ہی بھائی سازشیں کر کے تخت پر قابض نہ ہوتے تو شاید پھر بھی تاریخ کوئی کروٹ کچھ اور ہوتی کیسا انسان تھا تخت بائیوں کے پاس چھوڑ کر جنگل کو نکل گیا کہ سلطنت کسی اور آزمائش میں نہ پڑ گیا شکست کی راکھ سے اس نے عزم عزم نیت کا پرچم اٹھایا کبھی ہزار کبھی پانچ ہزار جتنے جنگجو ملتے وہ ان کے ساتھ چنگیز خان کے لیے چیلنج بنا رہا یہاں تک کہ وہ وقت آیا جب اس کے پاس ایک لشکر جرار تھا اس نے چنگیز خان کو لکھا تم میرے لیے جنگل جنگل خاک چھان رہے ہو میں اس وقت یہاں بیٹھا ہوں تم آؤ گے یا میں آؤں میجر ریوٹی نے لکھا ہے چنگیز خان کی زندگی میں یہ پہلا موقع تھا اسے کسی نے یوں چیلنج کیا ہو اور چنگیز خان چیلنج قبول کرنے کی حمد نہ کر سکا اسے معلوم تھا اگر جلال الدین یوں للکار رہا ہے تو شیر کے موں میں سر دینا حکمت نہیں یہ میرے الفاظ نہیں چنگیز خان کے اس تذبذب کی یہ کہانی امیر عطا نے صدیوں پہلے لکھ دی تھی وہ لکھتے ہیں شیر خوارزم کے اس چیلنج نے چنگیز خان کو پاغل کر دیا تھا وہ صبح سے شام لشکر کی تیاریوں پر صرف کرنے لگ گیا لیکن پھر بھی اسے تسلی نہیں ہو رہی تھی کہ کیا وہ جلال الدین کا مقابلہ کرنے کو تیار ہے یا ابھی بھی کچھ کمی رہ گئی ہے اسے معلوم تھا لڑکارنے والا کون ہے یہاں تک کہ پھر ایک گھوڑے پر سلطان کے لشکر کے سرداروں میں جھگڑا ہو گیا اور پھوٹ پڑ گئی افغان سالار ناراض ہو کر لشکر لے کر چلا گیا امیر عطا لکھتے ہیں جلال الدین کو خبر ہوئی تو بھاگ کر خیمے سے باہر آیا ان کی منتیں کی رویا کہ ایسا نہ کرو مسلمانوں کے مستقبل کا خیال کرو لیکن قدرت کو شاید یہی منظور تھا لشکر آدھا رہ گیا چنگیز خان تو گویا اسی موقع کے انتظار میں تھا باقی تاریخ ہے آخری بڑی لڑائی دریائے سن کے کنارے ہوئی جب سازشی اور داخلی جگہوں سے نڈال سلطان جلال الدین تیس ہزار پناہ گزیروں تیس تین ہزار گھڑ سواروں اور پانچ سو کے قریب محافظوں کے ساتھ ہندوستان جا رہا تھا کہ چنگیز خان دو لاکھ کے لشکر کے ساتھ آن پہنچا تین ہزار گھڑ سواروں کا مقابلہ پچاس ہزار گھڑ سواروں سے تھا گلوبل کرونولوجی آف کنٹریکٹ کے مصنف نے لکھا ہے کہ جلال الدین یوں لڑا کہ چنگیز خان حیران چنگیز خان کے لشکر کو ادھیڑا مرکز تک جہاں پہنچا. پھر ستر ہزار کی مزید کمک چنگیز خان کو وہاں پہنچی زخموں سے نڈال سلطان گیرے میں آیا تو چنگیز خان نے حکم دیا اسے زندہ گرفتار کر کے پیش کیا جائے سلطان کے سامنے چنگیز خان تھا اور پیچھے دریائے سندھ اس نے گرفتاری دینے کے بجائے پہاڑ سے گھوڑا دریا میں ڈال دیا یہ نسیم حجازی کی نہیں بلکہ میجر ریوڈ کی روایت ہے کہ چنگیز خان کو اس کے تعاقب میں گھوڑا دریا میں ڈالنے کی ہمت نہ ہو سکی وہ حیران کھڑا سل... زخمی سلطان کو دیکھتا رہا اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ یوں بھی کر سکتا ہے پھر اس نے اپنی فوج کے سالاروں کو بلا کر کہا اس شخص کو دیکھو اس کی ماں کو اس پر فخر ہونا چاہیے کیسا بہادر پیدا کیا ہے لیکن یہی وہ وقت تھا جب سلطان کی ماں وہی پاس دریائے سندھ میں ڈوب رہی تھی یہ واقعہ ازبیک فارسی اور ترک لوک داستانوں کا حصہ ہے اور اس کی منظر کشی بھی کی گئی ہے یہ مقام پاکستان میں ہے اور گوڑا طرف کے نام سے مشہور ہے لوگ دیکھتے ہیں اور یقین نہیں کرتے کہ کوئی یہاں پہاڑ سے سیدھا نیچے دریا میں گھوڑا کیسے ڈال سکتا ہے یہ تھی جلال الدین خوارزم شاہ کی کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ ضرور کیا